मूवी की शुरुआत में हमें एक कंट्री दिखाई जाती है जहां हद से ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ रही होती है। उस कंट्री के पास रिसोर्सेज की बहुत कमी होती है और उस कंट्री के गवर्नमेंट ने रूल बनाया होता है कि अगर कोई भी औरत पेट से हो तो उसे और उसके बच्चे को जान से मार दिया जाए, क्योंकि गवर्नमेंट के पास पॉपुलेशन रोकने का एक ये ही रास्ता बचा होता है। फिर हमें एक गाड़ी से आदमी निकलता हुआ दिखाया जाता है जो कि बहुत सारे लोगों को इस अंधेरी जगह में लेकर आया हुआ होता है। फिर हमें वहाँ एक कपिल दिखाया जाता है और उस लड़की का नाम मियाँ होता है। मियाँ भी पेट से होती है और ये दोनों इस कंट्री से छुप कर भाग रहे होते हैं और इन दोनों को एक कंटेनर में बिठा दिया जाता है और इनके बराबर में एक लड़की अपने टैब में न्यूज़ देख रही होती है और न्यूज़ में दिखाया जाता है कि गवर्नमेंट बच्चों और औरतों को जान से मार रहे होते हैं। और ये सब सुनने के बाद मियाँ ज़्यादा ही डर जाती है। मियाँ के दिल में ख्याल आता है कि अगर वो लोग फंस गए तो उसे और उसके बच्चे को मार दिया जाएगा। फिर मियाँ का हस्बैंड निको मियाँ को हौसला देता है कि हम सही सलामत दूसरी कंट्री में पहुँच जाएंगे, और निको मियाँ को चॉकलेट देता है और बोलता है कि ये चॉकलेट तब खाना जब हम दूसरी कंट्री पहुंच जाएंगे और वहां हम अपने बच्चे को बहुत अच्छी ज़िंदगी दे पाएंगे। और ये दोनों इस बारे में बातें कर रहे होते हैं और अचानक से कोई कंटेनर का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजाने लगता है और फिर उठकर निकू देखने जाता है और अचानक दरवाज़ा खुल जाता है और भर भर कर लोग कंटेनर में चढ़ने लगते हैं। और बाहर खड़ा आदमी जिसके हाथ में गन होती है और वो ज़ोरों से चिल्लाता है और बोलता है कि आधे लोग बाहर आ जाओ, हमारा दूसरा भी कंटेनर आने वाला है। लेकिन उस आदमी की कोई नहीं सुनता। फिर वो आदमी गोली चलाता है और आधे लोगों को बाहर निकाल देता है और वो निकू को भी बाहर निकाल देता है। फिर मियाँ छोटे से हॉल से देखती है कि निकू को 107 के नंबर के कंटेनर में भेज दिया जाता है। फिर निकू मियाँ को कॉल करता है और मियाँ को तसल्ली देता है कि हम लोग एक ही जगह जा रहे हैं और तुम वहाँ किसी पे भी भरोसा मत करना और अपनी चीज़ों का ध्यान रखना और मेरे बच्चे का भी ख्याल रखना। फिर मियाँ का कंटेनर रवाना होता है। फिर कुछ देर बाद कंटेनर को रोक दिया जाता है। फिर मियाँ हॉल से देखती है कि कुछ आर्मी के ऑफिसर कंटेनर को चेक करने के लिए रुकवाते हैं। फिर वो कंटेनर को जैसे ही खोलते हैं तो उन्हें पूरा कंटेनर खाली मिलता है। कंटेनर के अंदर एक छुपने की जगह होती है और सारे लोग वहाँ छुप जाते हैं। लेकिन वो ऑफिसर बहुत चालाक होता है और उसे पता चल जाता है कि अंदर बहुत सारे लोग छुपे हैं। और वो ऑफिसर बोलता है कि सारे लोग बाहर आ जाओ, मैं किसी को भी कुछ नहीं करूँगा। लेकिन कोई भी बाहर नहीं आता। फिर वो ऑफिसर बोलता है कि अगर मेरी नहीं सुनोगे तो मजबूरन मुझे गोली चलानी पड़ जाएगी। फिर मियाँ कंटेनर के अंदर बॉक्स रखे होते हैं तो मियाँ बॉक्स के ऊपर चढ़ जाती है। फिर एक लड़की ऑफिसर की बातों में आकर दरवाज़ा खोल देती है। फिर ऑफिसर उस लड़की को मार देता है और ऑफिसर अपने बंदों को ऑर्डर देता है कि सबको मार दो और इनकी लाशों को बाहर निकालकर कंटेनर को साफ करके कंटेनर को शिप में भेज दो। और वो लोग फिर अपना काम करके कंटेनर को बेच देते हैं। फिर मियाँ निकू को कॉल करती है लेकिन निकू का नंबर बंद जा रहा होता है। फिर मियाँ बहुत परेशान हो जाती है। कंटेनर में मरे हुए लोगों का बहुत सारा सामान रखा होता है और मियाँ एक एक करके सारे बैग्स खोल कर देखती है। मियाँ को इन सामानों से एक ड्रिल मशीन और एक चाकू और छोटी सी एक लाइट मिलती है और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और फिर रात हो जाती है। अचानक से बहुत ज़ोरों से तूफान आता है और पूरी शिप्स अनबैलेंस हो जाती हैं और मियाँ का सर जाकर एक बॉक्स में लगता है और मियाँ बेहोश हो जाती है। और जब मियाँ की आँख खुलती है तो मियाँ देखती है कि उसका कंटेनर दूसरे कंटेनरों के साथ पानी में बह रहा होता है। और फिर मियाँ निकू को कॉल लगाती है
لیکن میاں کا فون ٹوٹ چکا تھا اور پھر پاس سے کچھ آوازیں آنے لگتی ہیں۔ پھر وہ دیکھتی ہے کہ وہ آوازیں پاس ہی ایک کنٹینر سے آ رہی ہوتی ہے اور میاں دیکھتی ہے کہ 107 نمبر کا کنٹینر بھی پانی میں ڈوب چکا ہوتا ہے اور اسی کنٹینر بھی نکومی چرا تھا۔ اور پھر میاں بہت زیادہ ٹوٹ چکی تھی اور پھر میاں خود کو جان سے مارنے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن میاں کو پھر اپنے بچے کا خیال آتا ہے اور پھر میاں خود کو مارنے کا فیصلہ بدل لیتی ہے اور پھر میاں سو جاتی ہے۔ جب میاں کی صبح آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ اس کا کنٹینر پانی سے بھر رہا ہوتا ہے۔ پھر میاں کنٹینر میں رکھے ہوئے باکس کو دیکھتی ہے اور اس ڈبے کے اندر بہت سارے پلاسٹک کے ڈبے ہوتے ہیں اور میاں اس پلاسٹک کو یوز کر کے پہلے کنٹینر کے سوراخوں کو بند کرتی ہے اور دوسری بھی چیزوں کو استعمال کرتی ہے اور میاں کنٹینر کو اپنے رہنے کا لائق بنا دیتی ہے۔ اور پھر میاں کا فون بجنے لگتا ہے اور جو کہ نیکو کا تھا، اور نیکو بتاتا ہے کہ میں زندہ ہوں، مجھے 107 نمبر کے کنٹینر سے نکال دیا تھا۔ اور پھر میاں اپنے بارے میں بتاتی ہے کہ میں یہاں سمندر کے بیچوں بیچ پھنس گئی ہوں۔ نیکو میاں سے پوچھتا ہے کہ تم کس جگہ پر ہو؟ پھر میاں بتاتی ہے کہ میں بالکل اندازہ نہیں لگا پا رہی، بس مجھے چاروں طرف سمندر ہی سمندر دکھ رہا ہے اور میرا کنٹینر بھی شپ سے طوفان کی وجہ سے گر گیا تھا۔ تو نیکو بولتا ہے کہ تم میری فکر مت کرو، میں یہاں صحیح سلامت پہنچ گیا ہوں، بس تم اپنا اور میرے بچے کا خیال رکھنا اور میں جلد سے جلد تمہیں ڈھونڈنے کے لیے نکلوں گا۔ پھر میاں لوگوں کا بچا ہوا کھانا تلاش کرتی ہے اور اسے بہت ہی سنبھال کر استعمال کرتی ہے۔ ایک رات پھر سے سمندر میں طوفان آ جاتا ہے اور میاں بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور اسی وقت اسے درد ہوتا ہے اور میاں کا بچہ اسی وقت وہیں پیدا ہو جاتا ہے۔ میاں کی بیٹی ہوتی ہے اور میاں بہت خوش ہوتی ہے اور میاں اپنی بیٹی کو گلے سے لگاتی ہے، وہ اپنی بیٹی کا بہت خیال رکھتی ہے۔ لیکن میاں کے پاس اب کھانے کا سامان بھی بہت کم بچا تھا۔ میاں سوچ کر اب بہت پریشان ہو جاتی ہے کہ کب تک وہ اس کنٹینر میں رہے گی، اور اسی وقت اسے ڈرل مشین رکھی ہوئی نظر آتی ہے۔ پھر میاں اس مشین کو اٹھا کر کنٹینر کے اوپر راستہ بناتی ہے اور بہت کوشش کرتی ہے، اور اسی وقت میاں کی بیٹی رونے لگتی ہے اور پھر میاں اپنی بیٹی کو سنبھالنے لگتی ہے اور میاں اگلے دن پھر سے کام سٹارٹ کرتی ہے، لیکن اب ڈرل مشین بھی بند ہو چکی تھی۔ پھر میاں غصے میں اس مشین کو پھینک دیتی ہے، لیکن میاں ہمت نہیں ہارتی اور پھر میاں چاقو سے اپنا کام سٹارٹ کرتی ہے، لیکن چاقو بھی ٹوٹ جاتا ہے اور پھر میاں کے پاس نہ پینے کے لیے پانی اور نہ کھانے کے لیے کھانا بچا ہوتا ہے اور پھر میاں بے ہوش ہو جاتی ہے۔ پھر میاں کے منہ پہ بارش کا پانی گرتا ہے اور میاں ہوش میں آ جاتی ہے۔ پھر میاں کپڑے کو پھنسا کر کنٹینر کے کٹے ہوئے حصے کو کھینچنے لگتی ہے۔ پھر میاں پلاسٹک کے باکس میں پانی کے لیے بارش کا پانی جمع کرتی ہے۔ پھر میاں کنٹینر سے باہر نکلتی ہے اور وہ دیکھتی ہے کہ اس کا کنٹینر سمندر کے بیچوں بیچ تھا اور دور دور تک زمین کا کوئی نام و نشان نہیں ہوتا۔ پھر میاں اپنی بیٹی کو لے کر سمندر اور آسمان دکھاتی ہے اور میاں اپنی بیٹی سے بولتی ہے کہ ہم یہاں سے ضرور نکلیں گے، اور اب میاں کی نظر تیرتے ہوئے مچھلیوں کی طرف جاتی ہے۔ پھر میاں اپنا دماغ چلاتی ہے، پھر وہ مچھلیوں کو پکڑنے کے لیے ایک کانٹا تیار کرتی ہے اور اس سے مچھلیاں پکڑنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن اس سے ایک بھی مچھلی ہاتھ نہیں آتی۔ پھر میاں کو ایئر فونز پڑے ہوئے ملتے ہیں۔ پھر میاں پوری رات بیٹھ کر ایئر فونز کی تاروں سے ایک جال بناتی ہے، پھر صبح اس جالی سے مچھلیاں پکڑتی ہے اور اس سے اپنا پیٹ بھرتی ہے۔ پھر میاں پلاسٹک کے ڈبوں سے ایک چھوٹی سی کشتی بناتی ہے اور کنٹینر کو الوداع کرتی ہے۔ پھر میاں آسمان پر کچھ پرندے دیکھتی ہے، میاں ان پرندوں کے لیے مچھلیاں پھینکتی ہے
اور میاں کے چاروں طرف پرندے جمع ہو جاتے ہیں، اور پھر دور ایک بورڈ میں بیٹھی ہوئی لڑکی کی نظر ان جمع ہوئے پرندوں پر پڑتی ہے۔ پھر وہ لڑکی اپنے ڈیڈ کو اپنی بورڈ وہاں لے جانے کو بولتی ہے، اور وہ جب پہنچتے ہیں تو انہیں میاں اور اس کی بیٹی ملتی ہے، لیکن میاں بے ہوش ہو چکی ہوتی ہے۔ پھر وہ لڑکی میاں کو ہوش میں لانے کے لیے پوری کوشش کرتی ہے۔ پھر میاں کو ہوش آتا ہے۔ پھر میاں پوچھتی ہے کہ میری بیٹی کہاں ہے؟ پھر وہ لڑکی میاں کو اس کی بیٹی لا کر دیتی ہے۔ پھر میاں بہت خوش تھی کہ اس نے اپنی اور اپنی بیٹی کی جان بچا لی۔ اور دوستو، یہ مووی یہیں ختم ہو جاتی ہے۔